الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون. ہماری گفتگو امام زین العابدین علیہ السلام کے تعلیم کردہ کلمات کے بارے میں تھیں، جس میں مولا ایک تائب کی حالت کو بیان فرماتے ہیں کہ جس نے خود کو گناہوں میں مبتلا کر لیا اور اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے ان کا اسیر اور قیدی بن بیٹھا، پھر وہ خداوند عالم کی طرف لوٹا، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ چاہے زبردستی یا اپنی مرضی اور خوشی سے انسان کو ایک دن خدا کی طرف لوٹنا ہے. ارشاد رب العزت ہے، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. ہر انسان نے اس دنیا کو خیر باد کہہ کر عالم آخرت کی طرف منتقل ہونا ہے، جو اس چھوٹی دنیا سے بالکل مختلف ہے، جس کی منزلیں اس دنیا سے مشابہت نہیں رکھتی. اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ اس دنیا میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال انجام دے اور اپنے اعمال صالحہ کرنے والے، انسان کی مدد کرنے والا اور انسان کی رہنمائی کرنے والا خود پروردگار ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور جن لوگوں نے ہمارے حق میں جہاد کیا ہے ہم انہیں اپنے راستوں کی ہدایت کریں گے، اللہ حسن عمل کرنے والوں کے ساتھ ہے. اگر انسان دنیا میں گناہ کا مرتکب ہو جائے تو اسے چاہیے کہ غمگین نہ ہو. انسان کو چاہیے کہ اپنے نفس کو بیدار کرے، اپنے نفس کو جھنجھوڑے، اس کو احساس ندامت اور پشمانی دلائے تاکہ اس کا نفس توبہ کی طرف راغب ہو اور خدا کی بارگاہ میں مغفرت طلب کرے. پروردگار، میرے اوپر کتنے ایسے حقوق ہیں جو مجھے یاد نہیں ہے، لیکن وہ سب کے سب تیری آنکھ کے سامنے ہیں، ایسی آنکھیں جو کبھی خواب آلود نہیں ہوتی اور تیرے علم میں ہیں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں، لہٰذا جن لوگوں کا مجھ پر کوئی حق ہے اس کا انہیں عوض دے کر ان کا بوجھ مجھ سے ہر طرف اور اس کا بار ہلکا کر دے. مومنین و مومنات، ملاحظہ کیجئے کہ ہمارے اوپر دوسروں کے بہت سے حقوق ہیں. بعض مالی حقوق ہیں، مثال کے طور پر ہم کسی سے کوئی چیز جان بوجھ کر لیتے ہیں اور جان بوجھ کر یا بھول کر ہم اس کو واپس کرنا بھول جاتے ہیں. کبھی ہمارے ہاتھ میں کسی کا مال آتا ہے، ہم جانتے ہیں کہ یہ مال روپیہ ان کی ملکیت ہے، لیکن مد مقابل کی کمزوری کو دیکھتے ہوئے اور گواہ نہ ہونے کی صورت میں ہم اس کے حق کو غصب کر لیتے ہیں. یا پھر کبھی ہم کسی کی چیز اور مال وغیرہ لیتے ہیں اور یہ لالچ کرتے ہیں کہ کاش یہ ہماری ہو جائے، ہماری ملکیت میں آ جائے، جبکہ وہ ہمارے پاس امانت ہوتی ہے اور ہم اس امانت کا انکار کر دیتے ہیں. اس طرح کی اور بہت سی مالی حقوق کی مثالیں موجود ہیں جو کہ ہمارے کندھوں پر موجود ہیں. جوانی کے ایام میں بعض اوقات انسان بہت سے ایسے امور میں ملوث ہو جاتا ہے جو شریعت میں جائز نہیں. ان برائیوں میں حصے دار بننا، اگر کسی نے اپنی جوانی میں اس طرح سے گناہ انجام دیا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ توبہ کرے. لیکن کہاں ملیں گے وہ لوگ جن کے حقوق ہم نے پامال کیے، ہم ان کے حقوق کو ادا کر سکیں، ان کے حقوق ان کو دے سکیں؟ اس لیے کہا جاتا ہے کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. ضروری نہیں کہ انسان کی توبہ کی توفیق حاصل ہو جائے، بعض اوقات اس گناہ کے دوران ہی انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے. اس طرح کے واقعات تاریخ میں موجود ہیں کہ گناہ کے دوران ان کو موت آ گئی اور توبہ کرنے کی توفیق سے محروم ہو گئے. امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں ان حقوق کو پلٹانا چاہتا ہوں لیکن میں ان کو نہیں جانتا. انسان جب اپنی کمر پر بوجھ اٹھاتا ہے تو وہ اس بوجھ کی وجہ سے صحیح طور پر چلنے سے قاصر ہوتا ہے، لیکن انسان کی کمر پر بوجھ ہو تو اس بوجھ کی وجہ سے اس کی کمر جھک جاتی ہے. اور اگر انسان کو اس بوجھ کی وزنی ہونے کے بارے میں معلوم ہو تو وہ چاہتا ہے کہ جلد از جلد اس بوجھ سے خود کو آزاد کروں. اس طرح سے امام علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ اے اللہ، میری کمر پر جو حقوق کا بوجھ ہے اس کو ہلکا کر دے. بھائیو، آپ جانتے ہیں کہ یہ دنیا کھیتی ہے، ہم اس کھیتی میں جو کچھ بھی کاشت کریں گے آخرت میں ہمیں نامہ اعمال کی صورت میں دیا جائے گا اور خطاب ہوگا، اپنی کتاب کو پڑھو. جو ہم اس بوجھ اس دنیا سے لے کر جائیں وہی ہمیں آخرت میں ملے گا، نیکیوں کا ہو یا برائیوں کا. جب انسان کی پشت پر کوئی بھاری اور نقصان دہ چیز ہو تو انسان اس سے جلد سے جلد نجات حاصل کرنا چاہتا ہے. اگر کوئی فائدہ مند چیز ہو تو انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اس کو جمع کرے اور کسی کو اس میں سے کچھ نہ دے. اس کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں، اور مجھے پھر ویسے ہی گناہوں کے ارتکاب سے محفوظ رکھ. اے اللہ، میں توبہ پر قائم نہیں رہ سکتا مگر تیری ہی نگرانی سے، اور گناہوں سے باز نہیں آ سکتا مگر تیری ہی قدرت و توانائی سے، لہٰذا مجھے بے نیاز کرنے والی قوت سے تقویت دے اور اپنی گناہوں سے روکنے والی نگرانیوں کا ذمہ دے. اب امام علیہ السلام خدا کی بارگاہ میں التجا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اے اللہ، گناہوں سے بچنے میں میری مدد فرما. پروردگار، مجھے گناہوں سے بچا لے.
یعنی اے اللہ اگر میرے اندر کوئی گناہ موجود ہے اور میرا نفس اس گناہ کو پسند کرتا ہے تو میرے اس گناہ کی پسندیدگی کو نفرت میں بدل دے. اللہ تعالیٰ سورہ حجرات میں ارشاد فرما رہا ہے خدا نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں میں آراستہ کر دیا کیونکہ انسان جس چیز سے محبت رکھتا ہے اس کو دوست بھی رکھتا ہے اور کفر کو تمہارے لیے ناپسندیدہ قرار دے دیا. انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہر اس چیز کو دوست رکھے جس کو خدا دوست رکھتا ہے اور ہر اس چیز سے دور رہے جو خدا کی نظر میں غیر پسندیدہ ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان روزانہ اپنا محاسبہ نفس کرے اور دیکھے کہ اس نے کیا اعمال انجام دیے. اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے اور ہم نے ہر انسان کے نام اعمال کو اس کی گردن میں آویزہ کر دیا. اس وقت انسان کے پاس نہ ماں ہوگی نہ باپ نہ خاندان, فقط رحمت خداوندی اس وقت انسان کے ساتھ ہوگی. اس لیے انسان کے لیے ضروری ہے کہ خدا کی بارگاہ میں مدد طلب کرے. اس لیے امام علیہ السلام نے توبہ کے لیے خدا کی بارگاہ میں مدد طلب فرمائی. اس کے بعد امام علیہ السلام فرماتے ہیں اے اللہ میں توبہ پر قائم نہیں رہ سکتا مگر تیری ہی نگرانی سے اور گناہوں سے باز نہیں آ سکتا مگر تیری ہی قوت و توانائی سے, لہٰذا مجھے بے نیاز کر دینے والی قوت سے تقویت دے اور گناہوں سے روکنے والی اس نگرانی کا ذمہ لے. خداوند کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں کہ اے پروردگار ہمیں توبہ کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. هذا النهي عن أصل القرب من الفعل يدل على أن ذلك الفعل فيه مشاكل كبيرة وخطيرة.